दोहा में इस वक्त सुबह के ठीक 9 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। कतर में आज से कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए लगाई गई एहतियाती पाबंदियों को उठाने का पहला मरहला शुरू हो गया है। मुताद्दिद मसाजिद, पार्क्स और शॉपिंग मॉल्स चंद शर्तों के साथ खोल दिए गए हैं। कोविड-19 को शिकस्त देकर रिकवर होने वाले अफराद की तादाद 57,000 के करीब जा पहुंची है और शदीद मर्ज वाले केसेस में भी कमी आना शुरू हो गई है। और अमरीकी सियाफाम शहरी जॉर्ज फ्लॉयड की पुलिस के हाथों हलाकत के बाद शुरू होने वाले मुजाहिरों ने बैनुल अक़वामी रंग इख्तियार कर लिया है। और अब पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतर में आज से पाबंदियों को उठाने का पहला मरहला शुरू हो गया है। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए ये एहतियाती पाबंदियां मार्च के महीने में लगाई गई थी। आज से शुरू होने वाले फर्स्ट फेज में 500 से ज्यादा मस्जिदें आम नमाजों के लिए खोल दी गईं और आज तकरीबन 3 माह के बाद नमाज फज्र इन मसाजिद में अदा की गई। वजारत औकाफ और इस्लामी उमूर ने एक बयान में कहा है कि आज से अजान में सल्लू फी बुयूतिकुम यानी नमाज अपने घरों में पढ़ें का जुमला नहीं कहा जाएगा। वजारत ने नमाजियों से अपील की है कि वो हेल्थ गाइडलाइंस का पूरा ख्याल रखें, जिनमें एहतराज, मोबाइल एप्लीकेशन, अपनी ज़ाती जानमाज, ज़ाती कुरान, मास्क की पाबंदी और दरवाजे पर भीड़ भाड़ से इज्तनाब शामिल है। कतर ने कोविड-19 के पेश नज़र लगाई गई पाबंदियों को उठाने के लिए 4 मरहलों पर मुश्तमिल मंसूबे का ऐलान किया था, जिसका दूसरा मरहला 1 जुलाई से, तीसरा 1 अगस्त से और चौथा 1 सितंबर से शुरू होगा। वजारत तिजारत और सनअत ने तमाम शॉपिंग मॉल्स को खोलने की इजाज़त दे दी है। ये हाइपर मार्केट्स और तिजारती मराकिज़ हफ्ते के आम दिनों में सुबह 8 बजे से रात 8 बजे तक खुलेंगे, लेकिन जुमा और शनीचर को बदस्तूर बंद रखे जाएंगे। इसी तरह वजारत बल्दियात और माहौलियात ने भी मुख्तलिफ इलाकों में वर्जिश के लिए 8 पब्लिक पार्कों को मुकर्ररा औकात में खोल दिया है। उधर सरकारी राब्ता दफ्तर GCO ने ऐलान किया है कि आज 15 जून 2020 से सनाइया में आने जाने के लिए ज़रूरी परमिट की शर्त भी ख़त्म कर दी गई है। अलबत्ता एंट्री पॉइंट्स को बरकरार रखा जाएगा ताकि इलाके में रहने वालों और आने जाने वालों की सेहत और सलामती को यकीनी बनाया जा सके। हुकूमत कतर ने पाबंदियों को उठाने का फैसला अवाम की सूझबूझ पर भरोसा करते हुए किया है और उम्मीद है कि सोसाइटी के तमाम मेंबर्स एहतियाती तदाबीर का ख्याल रखेंगे। ये फैसला इस बात का भी मज़हर है कि मुल्क में नाफिज की गई एहतियाती पाबंदियों से वायरस को कंट्रोल करने में मदद मिली है और रिकवर होने वाले अफराद की तादाद में ज़बरदस्त इजाफा देखने में आया है और अब ये तादाद तकरीबन 57,000 के करीब जा पहुंची है, जिससे अंदाज़ा होता है कि कतर का हेल्थ केयर सिस्टम फ़आल है और उसकी हेल्थ पॉलिसी बिल्कुल दुरुस्त समत में आगे बढ़ रही है। कतर ने कोरोना के मरीजों के लिए 5 अस्पतालों को मखसूस कर रखा है, जहां उनकी हर तरह से देखभाल की जाती है। इसके अलावा मुतादिद क्वारंटीन सेंटर्स हैं, जहां मामूली अलामतों वाले अफराद को रखा जाता है और उनकी तमाम मेडिकल और नॉन मेडिकल ज़रूरियात का ख्याल रखा जाता है। इसी दौरान हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऑनलाइन हेल्थ सर्टिफिकेट्स की एक नई सर्विस को भी लॉन्च करने का ऐलान किया है। सुप्रीम कमेटी फॉर डिलीवरी एंड लेगेसी या फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 की मुंतजिमा कमेटी ने ऐलान किया है कि एजुकेशन सिटी में वाक़ स्टेडियम पूरे तौर पर तैयार हो चुका है और आज 15 जून 2020 को कतर के वक्त के मुताबिक शाम 7 बजे एक खुसूसी तकरीब के जरिए इसका इफ्तिताह अमल में आएगा।
اس تقریب میں کووڈ 19 کا مقابلہ کرنے والے فرنٹ لائنرز کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ ایجوکیشن سٹی اسٹیڈیم ورلڈ کپ 2022 کے لیے تیار کیا جانے والا تیسرا اسٹیڈیم ہے۔ اس موقع پر قطر فاؤنڈیشن کی سی ای او شیخہ ہند بنت حمد آل ثانی نے کہا کہ یہ اسٹیڈیم سن 2022 میں دنیا کی توجہ کا مرکز بنے گا جب قطر بلکہ یہ خطہ پہلی بار عالمی کپ کے میچوں کی میزبانی کرے گا، لیکن اس اسٹیڈیم کی قدر و قیمت ورلڈ کپ کے اختتام کے بعد بھی باقی رہے گی۔ پبلک ورکس اتھارٹی اشغال نے اعلان کیا ہے کہ وہ دوحہ کے وسطی علاقوں کو خوبصورت بنانے اور سجانے کے منصوبے کا تیسرا اور چوتھا مرحلہ شروع کر رہی ہے، جس کے دوران دوحہ کے 6 علاقوں اور 7 مین روڈز کی تزئین و آرائش یا بیوٹیفیکیشن اینڈ ڈیولپمنٹ کا کام کیا جائے گا۔ یورپ کے کئی ملکوں میں بھی آج سے پابندیوں کو مزید نرم کیا جا رہا ہے۔ جرمنی، بیلجیم، فرانس، آسٹریا اور یونان نے آج 15 جون سے یورپی یونین کے دیگر ممبر ملکوں کے درمیان آنے جانے کی پابندیاں اٹھا لی ہیں اور آج سے فری موومنٹ شروع کر دی جائے گی۔ فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے پیرس میں تمام کیفے اور ریستورانوں کو 100% طاقت کے ساتھ کھولنے کا اعلان کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ کورونا وائرس کے خلاف فرانس کی پہلی کامیابی ہوگی۔ ادھر تیونس میں وزیر اعظم الیاس الفخفاق نے کووڈ 19 کے خلاف فتح کا اعلان کرتے ہوئے پورے ملک سے کوارنٹین اٹھانے کا اعلان کر دیا ہے، لیکن دوسری جانب چین اور جاپان میں کووڈ 19 کے فریش کیسز سامنے آنے کے بعد سیکنڈ ویو کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ چین نے دارالحکومت بیجنگ کے کچھ علاقوں میں لاک ڈاؤن کر دیا ہے، جبکہ عمومی طور پر ایشیائی ملکوں میں خدشات محسوس کیے جا رہے ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ لیبیا کی وفاقی حکومت نے سیکیورٹیز کونسل سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق اپنی ذمہ داریاں پوری کرے اور ترہونہ شہر میں دریافت کی گئی اجتماعی قبروں کے معاملے کو بین الاقوامی عدالت انصاف کو ریفر کرے۔ وفاقی حکومت نے کہا کہ روس کے کرائے کے قاتل سرت شہر پر قبضے کو ٹالنے کے لیے شہر بھر میں بارودی سرنگیں بچھا رہے ہیں۔ بیان میں جنرل حفتر کے دستوں پر الزام لگایا گیا ہے کہ انہوں نے دارالحکومت طرابلس کے نواح اور ترہونہ شہر میں پورے خاندانوں کا نام و نشان مٹا دیا ہے۔ ترکی کے جنگی جہازوں نے آج صبح عراق کے شمالی علاقوں میں واقع کرد باغیوں کے ٹھکانوں پر حملے کیے ہیں۔ ترک وزارت دفاع نے ایک بیان میں کہا کہ ان حملوں میں قندیل، سنجار اور ہاکک نامی علاقوں میں موجود PKK کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ دوسری جانب ترکی اور روس کے درمیان لیبیا اور شام کے متعلق وزارتی سطح کے مجوزہ مذاکرات کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ دونوں ممالک ان ملکوں میں الگ الگ فریقوں کی حمایت کرتے ہیں۔ اور امریکہ میں سیاہ فام شہری جارج فلائیڈ کی پولیس کے ہاتھوں ہلاکت کے بعد شروع ہونے والے مظاہرے تھمنے کا نام نہیں لے رہے۔ امریکی ریاست جارجیا کے دارالحکومت اٹلانٹا میں ایک بار پھر لوگ سراپا احتجاج سڑکوں پر نکل آئے، جبکہ دیگر کئی امریکی شہروں میں بھی نسلی امتیاز کے خلاف مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ مظاہروں کا یہ سلسلہ امریکہ سے نکل کر یورپ کے کئی ملکوں تک پہنچ چکا ہے اور لندن سمیت کئی یورپی شہریوں میں ہزاروں افراد نے کالے گورے اور دیگر طرح کے نسلی امتیازی رویوں کے خلاف آواز اٹھاتے ہوئے کئی تاریخی مجسموں کو توڑ دیا ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطر میں آج سے کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے لگائی گئی احتیاطی پابندیوں کو اٹھانے کا پہلا مرحلہ شروع ہو گیا ہے۔ متعدد مساجد، پارکس اور شاپنگ مالز چند شرطوں کے ساتھ کھول دیے گئے ہیں۔ کووڈ 19 کو شکست دے کر ریکور ہونے والے افراد کی تعداد 57,000 کے قریب جا پہنچی ہے اور شدید مرض والے کیسز میں بھی کمی آنا شروع ہو گئی ہے۔ اور امریکی سیاہ فام شہری جارج فلائیڈ کی پولیس کے ہاتھوں ہلاکت کے بعد شروع ہونے والے مظاہروں نے بین الاقوامی رنگ اختیار کر لیا ہے۔
اردو ریڈیو قطر سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا. ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا. آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی سعادت کیافین ہے.